मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। तकरीबन 5 से 6 साल हो गए मुझे ये चैनल बनाए हुए। तकरीबन 1800 से ज़्यादा मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें मैंने लोशो बर्थ चार्ट के हवाले से भी आपको वीडियोस अपलोड किए हैं। लोशो बर्थ चार्ट बनाना सिखाया मैंने आपको। इसके अलावा इल्म जफर पे भी मैंने वीडियो अपलोड किए हैं। एस्ट्रोलॉजी, जन्म कुंडली कैसे पढ़ते हैं उस पर भी थोड़ी बहुत वीडियो अपलोड की है। तो इंशाल्लाह ताला ये सारे अलूम हम सीखेंगे। पामिस्ट्री की बात हो रही है, तो पामिस्ट्री अब थोड़े से मैं चाहूँगा कि आपको थोड़ा और डीपली इस इल्म के बारे में बताया जाए। तो चले हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। देखिए, ये होती है आपकी अंगूठे पे बुद्धाई। जब ये आँख बंद होती है ना दोनों तरफ से, इसको फिर अच्छा माना जाता है। जब आपके हाथ अंगूठे पे ये खूबसूरत आँख बनती है, तो ये आपकी सिक्स सेंस में इजाफा करती है। ऐसे लोगों की छठी इस बड़ी तेज़ होती है, और ऐसे लोग स्पिरिचुअल भी देखे गए हैं, रूहानियत भी इनके अंदर पाई जाती है। और रुपये पैसे के लिहाज से इनका बुढ़ापा बड़ा अच्छा होता है। यानी कि हो सकता है ये ज़िंदगी के पहले जो 40 साल की उम्र तक ये स्ट्रगल बहुत करें, लेकिन 40 साल की उम्र के बाद इनके पास बेइंतहा दौलत आती है और रुपया पैसा आता है, और ऐसे लोग ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल करते हैं। लेकिन अगर आपके अंगूठे पे ये बुद्धाई ओपन हो, यानी कि 2 लाइनें आपको इस तरीके से नज़र आएँ, ये यहाँ से ओपन हो, बल्कि दोनों तरफ से अगर ओपन हो, तो ऐसे लोगों की ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत बढ़ जाती है। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा दुख, तकलीफ़ें, टेंशनें देखना पड़ती हैं। गलत लोगों पर इतबार करके ये अपना रुपया पैसा ज़ाया करते हैं, और जो भी अपनी जमा पूंजी होती है, जो उन्होंने ज़िंदगी भर की जमा पूंजी, ये अक्सर लोग ये अपनी ज़ाया कर देते हैं। अपनी गलत प्लानिंग की वजह से, अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से, अपने गलत फैसलों की वजह से। और ज़ाहिर है, अगर आपकी ये आँख बंद होगी तो आप फेस रीडिंग अच्छी करेंगे। अगर आपकी आँख ये बंद होगी तो आपकी फेस रीडिंग बड़ी अच्छी होती है। आप बंदे को एक नज़र देख के पहचान लेते हैं। लेकिन अगर आपकी ये आँख ओपन होगी तो फिर उलट होगा। फिर आप धोखा खाएंगे, गलत लोगों पर एतबार करेंगे, और गलत लोगों पर एतबार करके आप अपना नुकसान कर लेंगे। अब जनाब, वीनस माउंट अगर आपके पास खूबसूरत उभरा हुआ हो, तो ज़िंदगी की तमाम आसाइशें आपको मिलेंगी। ऐसे मर्दों में सेक्सुअलिटी भी अच्छी पाई जाती है, औलाद पैदा करने की सलाहियत इनमें अच्छी खासी होती है। और ये जो लाइनें होती हैं ना, दर हकीकत ये आपकी औलाद पैदा करने की सलाहियत का बताती हैं कि ये बंदा औलाद पैदा कर सकता है। ठीक है, तो जब ये डार्क लाइनें होंगी तो वो आप बेटों की लाइनें समझ लें, और अगर हल्की लाइनें होंगी तो वो बेटियों की हो सकती हैं। अब ज़िंदगी की लकीर की बात की जाए, तो ज़िंदगी की लाइन जब आपकी खूबसूरत इस तरीके से नीचे तक आए, तो आप समझ जाएं कि अल्लाह ताला इसको लंबी ज़िंदगी अता फरमाएगा। कम से कम 90 से 100 साल तक ऐसे लोगों की उम्र हो सकती है जिनकी आपको ज़िंदगी की लाइन नीचे तक आपको नज़र आए। अब इसी ज़िंदगी की लाइन के साथ आपको यहाँ पे ये गार्डियन एंजल लाइन बनी होती है। अब इस लाइन का क्या काम है? ये जो गार्डियन एंजल लाइन है, देखिए, गार्डियन एंजल लाइन जो होती है ये ज़िंदगी की हिफाजत करती है। यानी कि देखिए, आप ज़िंदगी में बाज़ दफ़ा इंसान हादसात का शिकार हो जाता है, कोई शदीद हादसा होता है, तो उसमें हो सकता है कि कुछ लोगों की डेथ हो जाए, लेकिन जिस बंदे के हाथ में ये गार्डियन एंजल लाइन बनी होगी, वो हो सकता है शदीद ज़ख्मी तो हो जाए, लेकिन उसकी जान नहीं जाएगी। तो उसकी जान को ये बचा लेती है ये जो लाइन है। इसको बड़ा अच्छा माना गया है, बीमारी की शक्ल में भी और हादसे की शक्ल में भी। ये आपकी लाइफ को प्रोटेक्शन देती है, प्रोटेक्ट करती है। अब यही गार्डियन एंजल लाइन अगर आपके हाथ में खूबसूरत होगी, ये आपकी ज़िंदगी की लकीर है ऊपर। अगर आपकी गार्डियन एंजल लाइन इस तरीके से लंबी है, खूबसूरत तरीके से ज़िंदगी की लाइन के साथ साथ चलती है, तो दर हकीकत ये मर्द के हाथ में उसकी बीवी की लाइन होती है। यानी कि आप अपने लाइफ पार्टनर को पढ़ना है ना अपने हाथ में, तो आप इस गार्डियन एंजल लाइन को पढ़ें। अगर यहाँ पे उसको छोटी छोटी लाइनें ऐसे काट रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, प्रॉब्लम है। चाहे आप उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा कर रहे हैं, या आपके घर वाले उसकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम पैदा कर रहे हैं, लेकिन जब भी गार्डियन एंजल लाइन को ये लाइनें काटती हैं, तो उसको ससुराल की तरफ से दुख मिलते हैं, तकलीफ़ें मिलती हैं। ये इस चीज़ का साइन होता है कि उसको
جہاں پہ جب اس کی شادی ہوئی ہے تو شادی کے بعد اس کی زندگی میں پرابلم بڑھ گئی ہیں. اب یہ پرابلم اس کے شوہر کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں, اس کے سسرال والوں کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اس طریقے سے پڑھیں گے. اور بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی یہ گارڈین اینجل لائن جو ہے وہ چلتی تو ہے لیکن یہ بریک ہو کے چلتی ہے اس طریقے سے. اگر یہ اس طریقے سے چلے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے آپ کی زندگی میں کوئی عورت آئے گی, اس کے ساتھ آپ کا ریلیشن جہاں پہ آ کے ختم ہو جائے گا, پھر دوسری عورت آئے گی تو اس کا بھی ریلیشن کچھ عرصے کے بعد آپ کا ختم ہو جائے گا, پھر تیسری عورت آئے گی. تو یہاں سے بھی ہم شادی کو ریڈ کر سکتے ہیں, پہلی شادی, دوسری شادی اور پھر تیسری شادی. تو یعنی کہ اب میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا نا جدید جو پامسٹری ہے اور جو پامسٹری کی ڈیپتھ ہے وہ بھی آپ کو سکھائی جائے. تو اس طریقے سے دیکھیں, ہم اب لوگ جو ہیں وہ شادی کی لائن کو چھوٹی انگلی کے نیچے جا کے دیکھیں گے کہ اس کی ایک شادی ہوگی یا 2 شادیاں ہوں گی. لیکن اگر آپ کے ہاتھ میں اس طریقے سے, اگر آپ کے ہاتھ میں 3 لائنیں آپ کو گارڈین اینجل لائن اس طریقے سے بنتی نظر آ رہی ہیں تو آپ کی لازمی ایک یا کم سے کم پہلی شادی تو آپ کی بریک ہو جائے گی, پکی بات ہے. ٹھیک ہے, اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں. اب اگر زندگی کی لائن آپ کی دماغ کی لکیر کے ساتھ جڑی ہوئی ہو تو یہ بتاتی ہے کہ آپ بہت زیادہ سینسٹیو ہیں. لیکن یہاں پہ اگر اس طریقے سے دائرہ بھی بنا ہو, چھوٹے چھوٹے آپ کو ڈاٹ نظر آئیں, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ایسا جو بچہ ہوتا ہے وہ بچپن میں شدید بیماری بھی دیکھتا ہے. یہ شدید بیماری کا سائن ہوتا ہے. اگر شروع میں جزیرے بنے ہو نا زندگی کی لائن اور برین لائن کے بالکل سٹارٹ میں, جہاں پہ یہ 2 لائنیں ملتی ہیں, یہاں پہ اس طریقے سے ڈاٹ بنے تو یہ بیماری کا بھی بتاتے ہیں اور زندگی میں مشکلات کا بھی بتاتے ہیں. اب اپنے ایک اور پوائنٹ کو سمجھنا ہے, یہ ہے جناب آپ کی دماغ کی لکیر. اب دل کی لکیر کا جو رستہ تھا وہ یہ تھا, اصل میں یوں دل کی لائن اوپر چلی جاتی اور یہ درمیان میں ایک خوبصورت مناسب سا یہ فاصلہ ہوتا. یہ دل اور دماغ کی لائن کے درمیان جو فاصلہ ہوتا ہے اسے کوارڈ اینگل بولتے ہیں. ٹھیک ہے, اب کوارڈ اینگل اگر کسی کا یہ بالکل ہی ان کے ڈسٹرب ہو جائے, اب ہونا یہ تھا کہ آپ کی زندگی کی لکیر تو چلی یوں, دماغ کی لکیر بھی آپ کی یوں ایسے آ گئی. اب دل کی لکیر جو ہے وہ بجائے اوپر جانے کے ایسے یہ اپنا رستہ یعنی کہ یہ بھول کے یہاں پہ آ گئی ہے. اب یہ ہوتا ہے آپ کا سیٹرن کا ماؤنٹ. اس پوائنٹ کو آپ سمجھیں, یہاں پہ اگر اس کے بیچ میں آ کے آپ کی دل کی لکیر رکتی ہے تو ایسے لوگ خود غرض ہو سکتے ہیں, ایسے لوگ سیلفش ہو سکتے ہیں, ایسے لوگ صرف اور صرف اپنا فائدہ سوچنے والے ہو سکتے ہیں. ایسے لوگ جب دل کی لکیر بالکل سیدھی ہوگی تو ایسے لوگ دوسروں کی فیلنگز کا خیال نہیں رکھیں گے, صرف اور صرف اپنا فائدہ سوچیں گے. سیکسچولیٹی ان کے اندر بڑھ جائے گی, کیونکہ سیٹرن جو ہے نا یہ سیٹرن ماؤنٹ ہے, یہ آپ کے اندر سیکسچولیٹی کو بھی بڑھا دیتا ہے. یہ صرف اور صرف اپنا فائدہ, مجھے میرا اس میں کیا فائدہ ہے, مجھے کیا ملے گا. اگر دل کی لکیر بالکل سیدھی ہو تو ایسے لوگ بہت کم دوسروں کی ہیلپ کرتے ہیں, ان کے اندر روپے پیسے کی لالچ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ جتنی یہ سیدھی ہوتی ہے اتنی اس بندے کے اندر جنسی خواہشات زیادہ ہوتی ہیں, اور جوں یہ درمیان تک پہنچے گی تو اس لحاظ سے جنسی خواہش تھوڑی کم ہو جائیں گی. اور اگر یہ بالکل اوپر لیول تک چلی جائے یعنی کہ یہاں تک پہنچے تو وہ پھر صرف دماغی طور پر صرف وہ جنسی خواہشات کی جو ایک خواہش ہوتی ہے بندے کے اندر وہ خیالات آئیں گے, لیکن وہ پریکٹیکلی ایسا بندہ جو ہے نا وہ جنسی کاموں میں دلچسپی نہیں لے گا. یعنی کہ آپ اس پوائنٹ کو سمجھیں, یہ ہے آپ کا سیٹرن. اب سیٹرن ماؤنٹ کو آپ 3 برابر حصوں میں تقسیم کر لیں. یہ سمجھ لیجیے یہ جو 1 ہے یہ برین ہے آپ کا, یہ نمبر 2 آپ کا دل ہے, اور نمبر 3 جو آپ کا یہ آپ کا جو فزیکلی جو آپ کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے یہ اس کو ڈیل کرتا ہے. تو سب سے پہلے اوپر ہوتا ہے برین, آپ کی روح, یہ آپ کا ہارٹ, یہ آپ کی پریکٹیکل لائف. اب اگر آپ کی دل کی لکیر جو ہے وہ سیدھی, یہ سمجھنا کہ یہ 1 نمبر سب سے اچھا, نمبر 2 اس سے اچھا, اور نمبر 3 سب سے برا. اب اگر آپ کی دل کی لکیر جاتی ہے یوں اوپر کی طرف تو کیا ہوگا, زیادہ زیادہ آپ کو جنسی خیالات آئیں گے, لیکن آپ پریکٹیکلی کوئی زنا وغیرہ نہیں کریں گے, کوئی غلط کام نہیں کریں گے. اگر آپ کی دل کی لائن یہاں پہ بڑی انگلی کے اوپر تک چلی جائے گی تو یعنی کہ ہوتا یہ بھی بندہ تھوڑا خود غرض ہے, لیکن خود غرضی بھی اس میں کم پائی جائے گی, یہ کہیں نہ کہیں دوسرے بندے کی مدد کر دے گا. لیکن اب اگر یہ دوسرے پوائنٹ پہ یہاں پہ آپ کے دل کی لائن آتی ہے تو اب یہ بندہ تھوڑا سا جذباتی بھی ہوگا, سیکسچولیٹی بھی اس کے اندر پائی جائے گی, لیکن تھوڑا سا بیلنس کرے گا.
یعنی کہ وہ تھوڑا سا ان کے خیالوں کی حد تک تو وہ اس چیز کو انجوائے کرے گا، لیکن پریکٹیکلی وہ ہو سکتا ہے اتنی زیادہ وہ جنسی ایکٹیویٹی میں حصہ نہ لے۔ لیکن اگر یہ سب سے لوور حصے میں دل کی لکیر آ گئی، تو اب لوور حصے میں آ گئی تو اب آپ کے اندر شدید ترین جنسی خواہشات کا غلبہ بھی بڑھے گا، خود غرضی بھی بڑھے گی، اور آپ کی زندگی میں پرابلم، جو آپ کے ریلیشن ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ کی ازواجی زندگی بھی خراب ہوگی۔ اب دیکھیں، میں آپ کو یہ ایک چیز سمجھا رہا تھا، پوائنٹ سمجھا رہا تھا کہ اگر آپ کی زندگی کی لکیر اور یہ آپ کی دماغ کی لکیر اور دل کی لکیر، اس میں کوارڈ اینگل اگر خوبصورت بنا ہوگا، پھر تو آپ جو دل کے معاملات ہوں گے ان کو آپ الگ رکھیں گے، دماغ کے معاملات کو الگ رکھیں گے، اور آپ کو ڈیسیژن لینے میں مشکل پیش کوئی نہیں آئے گی۔ لیکن جب آپ کی جو زندگی کی لکیر ہے اور یہ آپ کی برین لائن ہے اور دل کی لکیر آپ کی سیدھی ادھر آ گئی دماغ کی طرف، تو اب کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا کہ یہ یہاں پہ آ کے، یعنی کہ 30-35 سال یہاں پہ ایج بنتی ہے بندے کی، اس وقت انسان یہ دل کی لائن اور دماغ کی لائن میں اب وہ ڈسٹینس بہت کم رہ گیا ہے، جس کی وجہ سے انسان بہت زیادہ کنفیوز ہو جائے گا، جذباتی فیصلے کرے گا، وہ پھنس جائے گا، اس کو سمجھ نہیں آئے گی کہ میں دل کی باتیں مانوں۔ ہو سکتا ہے وہ ضرورت سے زیادہ جذباتی ہو جائے، دل کی باتیں ماننا شروع کر دے، یا دماغ کی یعنی کہ دل کی باتیں بہت زیادہ مانے اور دماغ کو نظر انداز کر دے۔ اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ وہ دل کے معاملات کو بالکل پرے ہٹا دے گا، کسی بندے کا خیال نہیں رکھے گا، اس کے اندر خود غرضی، سیلفشنس بہت زیادہ بڑھ جائے گی، وہ خود غرضی اس کے اندر بڑھ جائے گی، یا تو وہ بہت زیادہ جذباتی ہو جائے گا، یا پھر وہ دماغ سے کام لیتے ہوئے بہت زیادہ مادیت پسندی اس کے اندر آ جائے گی، روپے پیسے کا لالچ بڑھ جائے گا، تو دونوں ہی چیزیں اس کے لیے خراب ہوں گی۔ نہ انسان کا بہت زیادہ جذباتی ہونا وہ انسان کے لیے اچھا ہوتا ہے، اور نہ انسان کا بہت زیادہ مادیت پسندی کی طرف چلے جانا بہت اچھا ہوتا ہے، تو یہ چیز اس کی زندگی کو ڈسٹرب کرے گی۔ آج کا جو ٹاپک ہے، آج جو میں آپ کو پامسٹری سکھا رہا ہوں، یہ پامسٹری کی جو ڈیپتھ ہوتی ہے نا، جو سیکرٹ ہوتے ہیں، آج میں آپ کو وہ پامسٹری سکھا رہا ہوں۔ تو امید ہے کہ جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو آج کی اس ویڈیو میں بہت مزہ آئے گا۔ آج ہم آپ کو یہ نہیں بتائیں گے کہ کروڑ پتی یا بنیں گے یا ارب پتی بنیں گے، نہیں، آج ہم صحیح معنوں میں جو ایک ہوتا ہے نا ڈیپلی اس علم کو سیکھنا، میں آپ کو وہ سکھانے کی کوشش کروں گا، اور امید ہے کہ آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ اور ہر بندے نے، جس کو بھی یہ ویڈیو دیکھ کے مزہ آیا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے، ہر بندہ ویڈیو کے نیچے کامنٹس باکس میں اپنی خوبصورت سا کامنٹ آپ ضرور جناب اپنی رائے کا اظہار کریں کہ آپ کو میرا سکھانے کا انداز کیسا لگ رہا ہے، بات کی ٹھیک ٹھیک سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی۔ ایک تو ہر بندے نے کوئی نہ کوئی کامنٹ پاس کرنا ہے، اور دوسری بات یہ کہ ویڈیو کو لائک لازمی کریں، ویڈیو کو لائک لازمی کریں، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آپ کو میں ہو سکتا ہے دوبارہ یوٹیوب پہ نظر نہ آؤں، یعنی کہ آپ کو میری ویڈیو نہ ملے، تو اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے، گھنٹی کے نشان پہ کلک کریں گے، جب گھنٹی کے نشان پہ کلک کریں گے نا تو ساتھ آل کا آپشن آئے گا، آپ نے اس پہ بھی کلک کرنا ہے۔ اس کا فائدہ پھر یہ ہوگا کہ میں جیسے ہی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس آئے گا، اور آپ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا یعنی کہ آپ جب نوٹیفکیشن آئے گا تو آپ ویڈیو دیکھ لیں گے۔ تو اب جناب مزید بات کرتے ہیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں جناب، تھینک یو جی۔ یہ زندگی کی لکیر، اب ہوا یہ کہ رائٹ ہینڈ پہ جو دل کی لکیر ہے یہ سیدھی ادھر چلی گئی ہے، اب یہاں سے دماغ کی لکیر پھر درمیان میں جا کے ادھر نکلی ہے، تو جب دل کی لکیر اور دماغ کی لکیر ایک ہی ہو جاتی ہے، فرض کریں یہ دماغ کی لکیر ادھر سے نہ نکلتی، دل اور دماغ کی ایک ہی لکیر ہوتی، تو اس کو کہتے ہیں سیمین لائن۔ اب وہ جو کوارڈ اینگل بنتا تھا نا، یہ والا اور یہ والا، یہ جو دل اور دماغ کی لائن کے درمیان گیپ بنتا تھا، اب وہ کوارڈ اینگل بالکل ہی ختم ہو گیا ہے۔ جب کوارڈ اینگل ہی ختم ہو گیا ہے تو اب کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا کہ جب دل اور دماغ کی ایک ہی لائن ہوگی، پھر کیا ہوگا؟ اس کو بولتے ہیں سیمین لائن۔ جب آپ کے ہاتھ میں دل اور دماغ کی ایک ہی لکیر ہوگی تو پھر یہ سیمین لائن والے کس طرح کے لوگ ہوں گے؟ اب جو دل کے معاملات تھے ان کو اس بندے نے الگ نہیں رکھنا، دماغ کے معاملات کو اس نے الگ نہیں رکھنا، اس نے دونوں کو اکٹھا جوڑ لی ہے۔ اب جو دونوں کو اکٹھا جوڑ لے گا تو اس کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ میں نے دل کی بات ماننی ہے یا میں نے دماغ کی بات ماننی ہے، اور اسی چکر میں یہ یا تو بہت زیادہ جذباتی ہو جائے گا اور یا بہت زیادہ دل کی ماننا شروع کر دے گا، تب بھی جذباتی ہو کے اپنے کام خراب کر لے گا، اور اگر یہ بہت زیادہ مادیت پسندی اس کے اندر آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں بھی
ये बहुत ज्यादा रुपए पैसे के पीछे भागना शुरू कर देगा, रिश्तों का ख्याल नहीं रखेगा, अपने रिलेशन ब्रेक करेगा। तो दोनों सूरतों में ये इसकी जिंदगी मुश्किलात का शिकार हो जाएगी। यानी कि इसको जिंदगी किस तरीके से गुजारनी है, किस तरीके से डिसीजन लेने हैं, ये इस बंदे के लिए सबसे बड़ा मसला होगा। इस ऐसे बंदों को एक अच्छे दोस्त की जरूरत होती है, एक अच्छे रहनुमा की जरूरत होती है, जिसकी ये बंदा इज्जत भी करता हो और जिसकी ये रिस्पेक्ट भी करता हो, और जो इसको अच्छा मशवरा दे तो ये उसकी बात मान ले। फिर तो ऐसे लोग बच जाते हैं बड़ी बड़ी तबाही से। लेकिन जब इनके पास कोई अच्छा दोस्त भी ना हो और ये खुद ही फैसले करते जा रहे हो, तो फिर ऐसे लोग आमतौर पर अपनी जिंदगी को तबाह कर लेते हैं, अपनी मैरिज लाइफ डिस्टर्ब करते हैं। ऐसे लोग दो दो तीन तीन शादियां करते भी देखे गए हैं, क्योंकि ऐसे लोग, मैंने कहा ना कि इनके अंदर अगर ये दिल की बातें मानना शुरू करेंगे तो उस सूरत में ये इंतहा पसंदी की तरफ चले जाएंगे, और अगर ये रुपए पैसे के चक्कर में पड़ गए तो उस सूरत में भी ये इंतहा पसंदी की तरफ चले जाएंगे। ऐसे लोग इंतहा दर्जे के जिद्दी होते हैं, ईगो होती है इनके अंदर, ये अपनी बात से पीछे नहीं हटते, और ना इन्होंने कोई लंबा चौड़ा सोचना होता है कि मैं ये काम करूं या ना करूं। बस जो दिमाग में आया इन्होंने कर गुजरने, और इसी तेजी में जल्दबाजी, इनकी जल्दबाजी इनको जिंदगी में बहुत ज्यादा नुकसान देती है। और ये करोड़पति भी होना तो ये कंगाल हो सकते हैं, क्योंकि ये रुपया पैसा जाया करते जरा भी नहीं सोचते कि इन्होंने बचत करनी है या इन्होंने अपने रुपए पैसे को संभाल के रखने या रुपए पैसे को बचाना है। तो आमतौर पर फिर इन लोगों के हाथ में आपको शादी की 2 या 3 लाइनें नजर आएंगी। जैसा कि ये इनका हाथ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें शादी की 3 लाइनें कम से कम नजर आ रही हैं। 2 तो श्योर हैं। पहली लाइन एक ये पहला रिलेशन ब्रेक करेंगे, फिर इनकी जिंदगी में कोई आएगा, हल्की सी लाइन है, लेकिन वो जो इनका पहला रिलेशन खराब होगा, उसके बाद ये दूसरा रिलेशन भी इनका जल्दी खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये मध्यम लाइन है। अब जो इनकी जिंदगी में तीसरी लड़की आएगी, उसके साथ इनकी शादी कामयाब होगी। तो मैंने बताया ना कि अगर आपके हाथ में सेमियल लाइन होगी, आप जज्बाती होंगे, तो फिर आप 2-2 3-3 शादियां करेंगे। आमतौर पर ये देखा गया। अच्छा ये देखे, कोई बात भी जब मैं कह रहा होता हूं ना, पामिस्ट्री में कोई बात भी हरफे आखिर नहीं होती। ये हम कोई हदीस या कुरान का इल्म नहीं पढ़ रहे कि उसमें जो अल्लाह ताला ने बात कह दी है, बस अब हम उसमें इनकार की कोई गुंजाइश नहीं है। ये एक इंसान का एक अपना मुशाहिदे से तैयार किया गया इल्म है। इंसान ने खुद इस पे रिसर्च की है, इंसान ने खुद इस पे वर्क किया हुआ है, और ये पामिस्ट्री पे जो वर्क हुआ है, ये कम से कम 5 से 10 हजार साल इस इल्म पर वर्क हुआ है। और आज जो मैं आपको ये तमाम जो बातें बता रहा हूं, ये समझ लें कि 5,000 सालों से जो इन लाइनों पे रिसर्च हुई है, मैं उन्हीं लाइनों पे जो रिसर्च की गई है, उस रिसर्च की रोशनी में मैं बात कर रहा हूं। तो रिसर्च गलत भी हो सकती है, ठीक भी हो सकती है, लेकिन चूंकि ये हो सकता है एक लाइन को 100 बंदे या 1000 बंदे या 1 लाख बंदे पे उसको अप्लाई किया गया हो, तो फिर ये इल्म की कोई बात जो है वो तय की जाती है कि अगर ये 100 बंदों पर ये लाइन अगर यूं होगी और वो उनकी जिंदगी में ऐसा ही हो रहा है, तो फिर ये लाइन का मतलब ऐसा ही होगा। लेकिन हर बंदे ने, हर जो एक जितने भी इसके जो जितने भी कदीम जो पामिस्ट्री के जो माहिरीन मतलब जिन्होंने इस पे रिसर्च की है, हर बंदे की अपनी थोड़ी थोड़ी रिसर्च में फर्क हो सकता है, क्योंकि एक एक लाइन के 10-10 मतलब भी पामिस्ट्री में बयान किए गए हैं। तो ये एक बड़ा गहरा इल्म है, बड़ा समंदर से वसी और गहरा इल्म है। जितना आप इसको सीखेंगे, डूबेंगे, इतने आपको इल्म के मोती मिलेंगे, और इतना आपको वजदान मिलेगा, इतना आपको कशफ मिलेगा, इतनी आप इसमें रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी भी मिलेगी। और ये रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी आपके अंदर नहीं होगी तो ये इल्म आपको हजम नहीं होगा, ये समझ ही नहीं आएगा। तो ये अल्लाह की खास देन है। जब तक आपके अंदर रूहानियत नहीं होगी, आपके अंदर कुरान पाक का नूर नहीं होगा। इसलिए जरूरी है कि पहले आप कुरान पाक का तर्जमा और तफसीर भी पढ़ना शुरू करें, ताकि कुरान का नूर पहले आपके सीने में आए। फिर ये आपको हाथ की लाइनें का जो इल्म होगा, ये अल्लाह ताला की तरफ से यानी कि आपका सीना खुलेगा। ठीक है, तो फिर इंशाअल्लाह ताला ये इल्म की आपको सही सही समझ आएगी। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कुरान पाक का तर्जमा तफसीर भी साथ शुरू करें, इस इल्म को भी सीखें और अपने पाक रब के साथ जुड़ जाएं। जब आप अपने पाक रब के साथ जुड़ेंगे, इन लाइनों को पढ़ेंगे, तो आपका अपने पाक रब पे ईमान और ज्यादा बढ़ेगा। ये ईमान को बढ़ाने वाली चीज है, ये जो इल्म है, ये ईमान को कमजोर करने वाली चीज नहीं है। ठीक है, तो आप अपने ईमान को मजबूत करने के लिहाज से इस इल्म को सीखें, समझें और ये यकीन करें कि अल्लाह ताला ने अगर ये लाइनें बनाई हैं
اور یہ لائنیں اگر زندگی کے بارے میں بالکل صحیح صحیح بتا رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا پاک رب موجود ہے، اور پاک رب پر ایمان، جوں آپ ان لائنوں پہ ورک کریں گے آپ کا ایمان بڑھے گا، ایمان آپ کا کمزور نہیں ہوگا۔ تھینک یو سو مچ جی، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے۔ یہ ایک بالکل الگ سا اینگل تھا جو میں نے آج آپ کو دی ہے کہ آپ اس اینگل سے بھی پامسٹری کو سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اپنے پاک رب پر ایمان کو اور زیادہ بڑھانے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے۔ تو بالکل عمل کریں آپ اس پہ، مزہ آئے گا۔ اسے بہانے آپ قرآن تو کھولیں گے نا، قرآن کو پڑھنا تو شروع کریں گے نا، تو ساتھ ساتھ پامسٹری کا بھی آپ کو صحیح صحیح سمجھ آئے گی۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ میری جو پڑھانے کا انداز ہے وہ آپ کو ضرور اچھا لگا ہوگا، اور میری اگر کوئی بات کسی کو بری لگی ہے تو میں دل سے سوری کرتا ہوں۔ میرا مقصد ہرگز آپ لوگوں کا دل دکھانا بالکل کوئی نہیں ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ آپ اپنے پاک رب کے ساتھ اٹیچ ہوں، اپنے پاک رب کے ساتھ آپ اپنا رشتہ مضبوط کریں، علم پامسٹری بھی سیکھیں۔ لیکن علم پامسٹری سے بھی کہیں زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہر مسلمان جو مومن ہے اور جو مومنہ عورت اور مرد ہیں، ان کا یہ فرض ہے ان پہ کہ وہ قرآن کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں اور قرآن پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ باقی جن لوگوں نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے وہ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں۔ آپ اپنے رائٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، لیفٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، اپنا نام اور ڈیٹ آف برتھ سینڈ کریں، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا لوشو برتھ چارٹ بھی بنے گا اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی۔ تو فرینڈز، اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔